शहजादी सारनम को बचपन से ही संगीत से बहुत लगाव था। संगीत से लगाव की सबसे बड़ी वजह सारनम की दादी माँ थी। सारनम की दादी माँ को अल्लाह ताला ने बहुत प्यारी आवाज से नवाजे हुआ था। शहजादी सारनम का ज्यादा वक्त अपनी दादी के साथ गुजरता था। सारनम की दादी माँ हर वक्त गाना गाती रहती थी। सारनम को भी गाना सानना अच्छा लगता था। फिर एक दिन ऐसा आया जब सारनम की दादी माँ वफात पा गई। सारनम अब अकेली ही रहती, महल में अकेली बैठकर दादी को याद करती और रोती रहती। फिर एक दिन सारनम अपने महल के साथ बागीचे में चली गई। बागीचे में बहुत से फूल लगे हुए थे, दरख्त भी थी। फूलों पे तितलियां बैठी हुई थी। वो अलिफा कर खब्बी इस फूल पर तो खब्बी इस फूल पे चली जाती। शायद वो आपस में खेल रही थी। शहजादी सारनम को ये सब अच्छा लगा। इतने में एक गालहरी पे नजर पड़ी जो शहजादी सारनम को देख रही थी। जब शहजादी सारनम गुलहरी की तरफ बढ़ी तो वो दौड़कर दरख्त पे चढ़ गई। फिर दरख्त के सुराख जो गालहरी का घर था इसमें दाखिल हो गई। शहजादी सारनम को बागीचे में आकर बहुत अच्छा लग रहा था। काफी हद तक खुशी महसूस हुई। शहजादी सारनम अपने महल वापस आ गई। शहजादी सारनम का महल कुछ उस तरह बना हुआ था, वो अपने कमरे से बागीचे को बाआसानी देख सकती थी। शहजादी सारनम का कमरा महल के बालाई हिस्से में था, इसलिए काफी दूर दूर तक नजर जाती थी। शहजादी सारनम अपने कमरे की खिड़की खोल देती है, फिर ठंडी ठंडी हुआ कमरे में आने लगी। शहजादी सारनम को अपनी दादी माँ की एक डायरी याद आई जिस पे दादी माँ ने गाने लिखे हुए थे। शहजादी सारनम बगैर किसी मकसद के अलिफाटे लाई। डायरी के पन्ने पलटने लगी, फिर एक सफ़े पे राग गई। इस सफ़े पे बहुत प्यारा गाना लिखा हुआ था। शहजादी सारनम बगैर कुछ सोचे समझे गाना गाने लगी। बाहर बागीचे से ठंडी ठंडी हुआ कमरे में दाखिल हो रही थी, जिसने कमरे का माहौल काफी खुशगवार बनाया हुआ था। शहजादी सारनम खड़ी के सामने रखी शाही कारस्सी पे बैठ जाती है, डायरी देखकर गाना गाने लगी। बाहर से आने वाली हुआ से शहजादी सारनम के कायले बाल हुआ में अलिफाड़ रहे थे। शहजादी सारनम इस वक्त गाना गाती बहुत प्यारी लग रही थी। कहीं बार गाना गाते वक्त शहजादी सारनम स्वार भूल जाती। फिर आहिस्ता आहिस्ता शहजादी सारनम काफी अच्छा गाना गाने लग गई। शहजादी सारनम का अपने महल में दिल नहीं लग रहा था। बेजारी में अलिफाटे कर वो बाहर आ जाती, फिर बागीचे में चली जाती है। जाते वक्त साथ अपनी दादी माँ की संगीत से लिखी डायरी भी ले जाती है। बागीचे में शहजादी सारनम को काफी देर हो जाती है, लेकिन वो संगीत गाने में मगन थी। शहजादी सारनम को यह खबर ही ना हुई कि दिन ढल चुका है और शाम हो गई है। आंखें बंद किए संगीत में मगन थी। शहजादी सारनम को संगीत गाने से ऐसा लगता था उसकी दादी माँ उसके पास है। इसी दौरान जब शहजादी सारनम गीत गाने में मसरूफ थी, वहां से एक काफिला जिन्नात का गाजरा शहजादी सारनम की आवाज बागीचे से थोड़ी दूर एक सड़क पे भी जा रही थी। काफिला उसी सड़क से गाजर रहा था एक जिनजाद, जिसका नाम चुंजिगार था। शहजादी सारनम की सारेली आवाज सुन कर अपने काफिले से अलग हो गया। शहजादी सारनम की आवाज का पीछा करने लगा। फिर एक बागीचे में पहुंचा। सामने एक दरख्त के पास एक छोटे से पत्थर पे शहजादी सारनम बैठी हुई थी। बाल कायले हुए थे, आंखें बंद थी। गाना गाने में इस कदर खोई हुई थी कि किसी और की मौजूदगी का जरा भी इल्म नहीं हुआ। शहजादी सारनम ने आंखें खोली। ढलती शाम को देखकर घबरा गई। जल्दी से अपनी दादी अम्मा की डायरी अपने हाथों में मजबूती से थाम कर दौड़ती हुई महल में चली गई। जिनजाद चुंजिगार भी पीछे हो लिया। चुंजिगार महल में दाखिल होता इससे पहले शहजादी सारनम ने वजीर से कहकर महल का दरवाजा बंद करवा दिया। चुंगार बाहर ही खड़ा रह गया। रात के वक्त शहजादी सारनम अपने कमरे की खिड़की में खड़ी थी, बागीचे की तरफ देख रही थी। चांद आसमान पे मुकम्मल तो ना था, लेकिन चांद की रोशनी में कुछ कुछ चीजें साफ जाहिर हो रही थी। इसी रोशनी में बागीचे में बैठे चुंजिगार ने शहजादी सारनम को खिड़की में खड़ा देखा। कुछ कदम चलकर इस तरफ आने लगा जिस तरफ शहजादी सारनम थी, लेकिन जल्द ही शहजादी सारनम ने खड़ी के आगे लगे पर्दे को आगे किया, फिर बिस्तर पे लेट कर सो गई। अगले दिन शहजादी सारनम बागीचे में नहीं गई, महल में अपनी मामा के साथ सारा दिन गुजारा।
यूं तो चुंजिगार एक जिन जात था, कभी भी कहीं भी जा सकता था, लेकिन चुंजिगार एक ऐसे कबीले से था जिसमें जिन्नात किसी इंसान के घर में इंसान की मर्जी के बगैर दाखिल नहीं हो सकते। चुंजिगार बागीचे में ही रहा, शहजादी सारनम का इंतजार करता रहा। शहजादी सारनम गुलाबी रंग की फिराक पहने हुए थी, खूब हार सिंगार किया हुआ था। शहजादी सारनम महल से निकलते ही एक शाही सवारी में बैठ गई। चुंजिगार भी शाही सवारी के पास पहुंच गया, शहजादी सारनम का पीछा करने लगा। शहजादी सारनम काफी मुसाफत के बाद एक महल में पहुंची। महल में दाखिल हुई तो बहुत सी खूबसूरत लड़कियों ने शहजादी सारनम को गिर लिया, खुशी से गिले मिलने लगी। फिर शहजादी सारनम का हाथ पकड़कर महल के अंदर ले गई। चुंजिगार बाहर ही खड़ा रहा। चुंजिगार सुबह से बाहर खड़ा था, शाम होने वाली थी। शहजादी सारनम की आवाज आई। शहजादी सारनम कोई गीत गा रही थी। शहजादी सारनम की आवाज महल से बाहर आ रही थी, जो चुंजिगार को काफी दीवाना कर रही थी। फिर इसी तरफ और भी कहीं सारेली आवाजें आई, लेकिन जो आवाज की खूबसूरती शहजादी सारनम की आवाज में थी वो कम ही किसी और की आवाज में थी। इसी तरफ रात गाजर गई। अगली सुबह एक शहजादा आया, साथ में बारात थी। चुंजिगार की अब सारी परेशानी खत्म हुई। वो समझ गया था शहजादी सारनम यहां क्यों आई है। इस महल में शहजादी सारनम की दोस्त की शादी है। शादी के बाद शहजादी सारनम अपने महल जाने लगी। जब शहजादी सारनम अपने महल वापस जा रही थी तो रास्ते में एक इंसान नजर आया जो जमीन पे ऐसे लेटा हुआ था जैसे काफी जख्म हो। शहजादी सारनम एक नरम दिल लड़की थी, अपने वजीर से कहकर इस इंसान को जो चुंजिगार था ऐसे अपने महल ले आई। बादशाह और मलिका ने भी चुंजिगार को एक आम इंसान ही समझा था, क्योंकि चुंजिगार ने अपनी शक्ल इंसानों जैसी बना ली थी। शहजादी सारनम चुंजिगार का बहुत ख्याल रखती थी। चुंजिगार को भी अच्छा लगता था शहजादी सारनम का हर वक्त उसके पास रहना। शहजादी सारनम ने चुंजिगार से कहा, क्या अब कुछ देर के लिए बाहर बागीचे में जाना पसंद करेंगे? चुंजिगार ने हाँ कर दी। बाहर बागीचे में बैठे बातें कर रहे थे। शहजादी सारनम को परिंदों की आवाजें काफी परेशान कर रही थी। शहजादी सारनम जब पहले बागीचे में आती थी तो परिंदों की आवाजें काफी पुरसुकून लगती थी, बहुत मीठी और भली आवाज होती थी। लेकिन आज सब परिंदे ऐसे बोल रहे थे जैसे कोई जिन भूत देख लिया। शहजादी सारनम सब परिंदों को देख रही थी। सारे परिंदे चुंजिगार के सर पर हवा में कुछ बुलंदी पे गोल दायरे के शक्ल में घूम रहे थे। चुंजिगार को बागीचे के सब परिंदों पे गुस्सा आ रहा था। शहजादी सारनम ने कहा, पता नहीं परिंदों को क्या हो गया है, ये आज इतना शोर क्यों मचा रहे हैं? चुंजिगार ने सर अलिफाटे कर ऊपर देखा। चुंजिगार की आंखें सारुख हो गई। सब परिंदों को अचानक पता नहीं क्या हुआ, चुंजिगार के देखते ही वहां से चले गए। बागीचे में सन्नाटा छा गया। ऐसे लग रहा था जैसे बरसों से बागीचा वीरान पड़ा हो। फिर कुछ देर बाद चुंजिगार ने शहजादी सारनम से कहा, प्यारी शहजादी, आपका नाम क्या है? शहजादी सारनम ने अपना नाम बताया। शहजादी सारनम ने चुंजिगार से चुंजिगार का नाम पूछा। चुंजिगार ने जब अपना नाम चुंजिगार बताया तो शहजादी सारनम हैरत से देखने लगी। ये कैसा नाम है, कितना अजीब नाम है आपका। चुंजिगार हंसने लगा। चुंजिगार ने कहा, वो तो है। कुछ दिन बाद चुंजिगार और शहजादी सारनम महल में बैठे बातें कर रहे थे। तभी चुंजिगार की नजर शहजादी सारनम की दादी मां की डायरी पे पड़ी। चुंजिगार ने डायरी की तरफ इशारा किया। शहजादी सारनम ने डायरी को हाथों में अलिफाटे आलिफ, फिर डायरी के पन्ने पलटने लगी। चुंजिगार ने कहा, ओ, इसमें तो संगीत लिखे हुए हैं, क्या ये अपने लिखे? शहजादी सारनम ने कहा, नहीं, मैंने नहीं लिखे, ये डायरी मेरी दादी मां की उन्होंने लिखे हुए हैं। चुंजिगार ने कहा, क्या अब कोई संगीत अपनी आवाज में मुझे सुनाना पसंद करेंगी? शहजादी सारनम हंस पड़ी और कहने लगी, मुझे संगीत गाना नहीं आता। चुंजिगार जो जानता था कि शहजादी सारनम अकेले में गाना गाती है, इसलिए वो मेरे सामने झूठ बोल रही है। चुंजिगार के असरार करने पे शहजादी सारनम ने गाना गाना शुरू किया। चुंजिगार ने काफी तारीफ की। रात के वक्त था। शहजादी सारनम सो चाकी थी। चुंजिगार अपने कमरे में था, लेकिन नींद नहीं आ रही थी।
کمرے سے باہر نکلا تو بادشاہ کے بولنے کی آواز آئی۔ چنجیگار نے خود کو غائب کیا، پھر بادشاہ کے پاس جا کھڑا ہوا۔ بادشاہ اپنے وزیر سے شاہی خزانے کی بات کر رہا تھا۔ وزیر نے ساری معلومات بادشاہ کو دی۔ خزانہ محفوظ تھا۔ بادشاہ صحیح وقت پہ خزانے کا استعمال کر کے اپنی رعایا کی مدد کرنا چاہتا تھا۔ وزیر نے ایک چھوٹا صندوق الفاط الف اور بادشاہ کے حکم کے مطابق ایسے شاہی خزانے والے کمرے میں رکھنے چلا گیا۔ چنجیگار بھی وزیر کے پیچھے پیچھے ہو لیا۔ جب وزیر شاہی خزانے والے کمرے میں داخل ہوا تو چنجیگار کی آنکھیں کھولی کی کھولی رہ گئی۔ اتنا بڑا خزانہ چنجیگار نے اپنی زندگی میں پہلی بار دیکھا تھا۔ چنجیگار کا لالچ اب مزید بڑھ گیا۔ وزیر وہاں سے چلا گیا تھا، چنجیگار وہی کھڑا تھا، سارے خزانے کو ہاتھوں میں الفاٹے کر دیکھ رہا تھا۔ چنجیگار کی شکل شیطانی ظاہر ہو رہی تھی، سر پہ دو بڑے بڑے سینگ نکل چاکے تھے، شکل کافی عمردراز لگ رہی تھی، ہاتھوں کے ناخن بڑے بڑے تھے۔ اگر کوئی عام انسان دیکھتا تو خوف کے مارے زمین پہ گر جاتا۔ اگلے دن شہزادی سارنم اپنے کمرے کی کھڑکی کے پاس رکھی کارسی پہ بیٹھی ہوئی تھی۔ چنجیگار آیا۔ شہزادی سارنم سے کہا، آج کہیں باہر گھومنے پھرنے چلیں۔ شہزادی سارنم کو کہیں گھومنے پھرنے کا کوئی خاص شوق تو نہیں تھا، اگر کبھی اپنے محل سے الفاقتا جاتی تو باغیچے کے باغ میں چلی جاتی۔ چنجیگار کے کہنے پہ شہزادی سارنم محل سے نکل کر پہاڑوں کی طرف چل پڑی۔ دونوں پہلے پہاڑوں کی خوبصورتی سے لطف اندوز ہوتے ہیں، پھر جنگل کی طرف چل پڑتے ہیں۔ جنگل میں شہزادی سارنم کو خوف محسوس ہو رہا تھا۔ شہزادی سارنم نے کہا، ہمیں محل واپس جانا چاہیے، یہ جنگل ہے، کہیں کوئی جنگلی جانور ہم پہ حملہ نہ کر دے۔ واپسی کے لیے کچھ قدم آگے ہی چلے تھے، ایک بھیڑا سامنے اکیڑا ہوا۔ بھیڑا اپنے نوکیلے دانتوں پہ زبان پھیر رہا تھا۔ شہزادی سارنم آگے تھی کیونکہ وہ محل جلدی واپس جانا چاہتی تھی۔ چنجیگار شہزادی سارنم سے 4 قدم پیچھے تھا، بھیڑا آہستہ قدموں سے آگے بڑھا۔ اسی وقت چنجیگار شہزادی سارنم کے آگے آ کر کھڑا ہو گیا۔ بھیڑیے نے چنجیگار کی آنکھوں میں دیکھا۔ شہزادی نے بھیڑیے کو دیکھا تو بھیڑا کمزور ہوتا ہوا نظر آ رہا تھا، آواز سہم گئی تھی، جبکہ کچھ دیر پہلے بھیڑا غرا رہا تھا۔ چنجیگار نے ایک قدم آگے رکھا، بھیڑا ڈر کے مارے وہاں سے بھاگ گیا۔ شہزادی سارنم کافی ڈر چاکی تھی، لیکن پھر بھی جلدی سے چلتی ہوں محل واپس جانے لگی۔ اسی دوران شہزادی سارنم نے چنجیگار کا ہاتھ کلائی سے پکڑ لیا۔ چنجیگار شہزادی سارنم کو دیکھنے لگا۔ شہزادی سارنم چنجیگار کے ناپاک ارادوں سے انجان تھی۔ چنجیگار نے جان بوجھ کر اپنا پاؤں چلتے ہوئے سلپ کیا، پھر زمین پہ گر گیا۔ شہزادی سارنم نے چونکہ ہاتھ پکڑا ہوا تھا، وہ بھی نہ سنبھلتے ہوئے گر گئی۔ چنجیگار کو تو کچھ نہ ہوا، لیکن شہزادی سارنم کے پاؤں میں موچ آ گئی تھی۔ چنجیگار نے شہزادی سارنم کو گود میں الفاط الف اور محل کی طرف بڑھنے لگا، خود کو شہزادی کی نظروں میں ایک اچھا انسان ثابت کرنے لگا۔ جب شہزادی سارنم محل پہنچی تو ملکہ شہزادی سارنم کی یہ حالت دیکھ کر کافی پریشان ہو گئی۔ بادشاہ بھی فکر مند ہو گئے۔ طب کو بلایا گیا۔ شہزادی سارنم اپنے شاہی پلنگ پہ ہی لیٹی رہتی تھی اور چنجیگار سارا دن شہزادی سارنم کے کمرے میں رہتا تھا۔ رات کے وقت چنجیگار اپنے کمرے میں چلا جاتا، پھر رات کے اس پہر جب سارے سو جاتے تو شاہی خزانے کو اپنے شیطانی شکل میں آ کر دیکھنے لگ جاتا۔ سارا شاہی خزانہ حاصل کرنے کے منصوبے بناتا کہ کیسے سارا شاہی خزانہ حاصل کیا جائے اور بادشاہ کو خبر بھی نہ ہو۔ کچھ دن ایسے ہی گزر کے شہزادی سارنم کا پاؤں پہلے سے کافی بہتر ہو چکا تھا۔ پھر ایک رات چنجیگار اپنے کمرے میں چلا گیا، بادشاہ اور محل کے وزیروں کے سونے کا انتظار کرنے لگا۔ رات کا پچھلا پہر تھا، شہزادی سارنم کو پاس لگ گئی۔ پاؤں چونکہ پہلے سے کچھ بہتر تھا، اس لیے خود ہی پانی پینے کے لیے الفاٹے، لیکن جگ میں پانی نہیں تھا، گلاس بھی خالی تھا۔ باہر چنجیگار اپنی شیطانی شکل، سر پہ 2 سینگ نکلے ہوئے میں پھر رہا تھا۔ شہزادی سارنم مشکل سے چلتی ہوئی اپنے کمرے سے باہر آئی۔ کمرے کے سامنے وسیع جگہ سے ایک سٹک کی مدد سے چل رہی تھی۔ اچانک شہزادی کی نظر نیچے رکھے اپنے بابا کے تخت پہ پڑی، جس پہ کوئی بیٹھا ہوا نظر آیا۔ شہزادی سارنم نے اپنے سانس روک لیے، ڈرتی ہوئی اس شخص کو دیکھنے لگی۔
جب چنجگار نے اپنا چارہ الفا پر کیا تو شہزادی سارنم کی خوف کے مارے ایک بلند آواز میں چیخ نکل گئی اور ساتھ ہی لڑکھڑتی ہوئی محل کی چھت سے نیچے گر گئی۔ ابھی زمین پہ نہیں گری تھی، ہوا میں تھی جب چنجگار نے شہزادی سارنم کی چیخ سانی بجلی کی سی تیزی سے الفاڑتا ہوا آیا اور شہزادی سارنم کو نیچے زمین پہ گرنے سے بچا لیا۔ شہزادی سارنم کی آواز سے بادشاہ اور ملکہ، محل کے سب وزیر، کنیزیں وہاں پہنچ گئی جہاں چنجگار شہزادی سارنم کو اپنی آغوش میں لیے بیٹھا تھا۔ شہزادی سارنم باوش تھی۔ صبح جب آنکھ کھلی تو بادشاہ کو ساری بات بتائی۔ بادشاہ نے کہا، بیٹا اب کو شاید کوئی وہم ہوا ہو، محل میں کوئی نہیں تھا اور محل سے باہر نگرانی کے لیے جو سپاہی کھڑے تھے انہوں نے بھی کسی کو محل میں آتے نہیں دیکھا۔ وقتی طور بات ختم ہو گئی، لیکن شہزادی سارنم یہ بات نہیں بھولی۔ وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ یہ اس کا وہم نہیں ہے۔ محل میں سب یہ بات بھول چاکے تھے لیکن شہزادی سارنم نہیں بھولی۔ چنجگار اب کم ہی رات کے پچھلے پہر اپنے کمرے سے باہر نکلتا تھا، ایک دن یوں ہی ٹہلنے کے لیے۔ شہزادی سارنم باہر باغیچے میں چلی گئی، ساتھ ہی سنگیت بھی گانانے لگی۔ پیچھے چنجگار بھی آ گیا۔ شہزادی سارنم اپنے سنگیت میں گام سام بس سنگیت کو گانائے جا رہی تھی۔ چلتی چلتی باغیچے میں موجود ایک کنویں کے پاس پہنچ گئی۔ شہزادی سارنم نے سنگیت گانا بند کر دیا تھا۔ چنجگار نے اپنی موجودگی کا احساس دلایا، مدھم آواز میں سرگوشی کی۔ اچھا گا رہی تھی شہزادی سارنم، لیکن گانا گانا کیوں بند کر دیا؟ شہزادی سارنم نے چنجگار کو دیکھا، پھر کنویں کے پانی میں دیکھنے لگی۔ چنجگار صرف شہزادی سارنم کو دیکھ رہا تھا۔ جب شہزادی سارنم نے کنویں کے پانی میں چنجگار کا عکس دیکھا تو وہ عکس چنجگار کا نہیں تھا، بلکہ وہ عکس نظر آ رہا تھا جو کچھ دن پہلے رات کو شہزادی سارنم نے دیکھا تھا، ایک شیطانی عکس، انسانی چارہ جس کے سر پر سینگ نکلے ہوئے تھے۔ پانی کے کنویں میں دیکھتے ہی شہزادی سارنم سمجھ گئی تھی کہ چنجگار ہی وہ ہے۔ چنجگار شہزادی سارنم کے قریب آنے لگا تو شہزادی سارنم جلدی سے پیچھے ہٹی اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ پھر سارے واقعے کو یاد کرنے لگی کہ کیسے چنجگار کو وہ اپنے محل میں لائی تھی اور اب کیسے اس شیطان کو اپنے محل سے نکلا جائے، اگر صاف الفاظ میں کہا تو کہیں کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ شہزادی سارنم نے کنویں کے پانی میں جب چنجگار کا عکس دیکھا تھا تو وہ کچھ مدہوش نظر آ رہا تھا۔ اس کا مطلب جب سنگیت کی آواز اس کے کانوں میں پڑتی ہے تو وہ اپنے ہوش سے باہر ہوتا ہے، یعنی چنجگار کو اگر شکست دینی ہے تو سنگیت کی وجہ سے دی جا سکتی ہے۔ 2 دن بعد محل میں شہزادی سارنم کے 18 سال کی ہو جانے کا جشن منایا جانا تھا۔ شہزادی سارنم کے لیے یہی ایک موقع تھا جب وہ چنگار کو مار سکتی تھی، لیکن پھر بھی شہزادی سارنم نے چنجگار سے بات کرنا مناسب سمجھا۔ جب شہزادی سارنم نے چنجگار سے کہا، چنجگار سچ سچ بتو تم کون ہو، کہاں سے ہو؟ چنجگار نے کہا، میں انسان ہوں۔ شہزادی سارنم نے کہا، تم جھوٹ بول رہے ہو، میں جانتی ہوں تم ایک شیطان ہو۔ چنجگار نے کہا، کیا ثبوت ہے تمہارے پاس؟ شہزادی سارنم نے چنجگار کو ایئی کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا۔ چنجگار کو شہزادی سارنم پہ بہت غصہ آیا۔ پیچھے پلٹتے ہی چنجگار نے شہزادی سارنم کو گردن سے پکڑ لیا۔ غصے بھری آواز سے شہزادی سارنم کو کہا، اگر تم نے محل میں کسی اور کو اس راز کے بارے میں بتایا تو میں سب کو جان سے مار دوں گا اور اس کی زمیندار تم ہو۔ شہزادی سارنم کو ایک طرف دکھیل کر محل میں چلا گیا، اپنا وجود غائب کیا، پھر خزانہ سمیٹنے لگا۔ محل میں بہت سے مہمان اچاکے تھے۔ کچھ دیر میں رقص شروع ہوا، پھر سنگیت کا مقابلہ ہوا۔ شہزادی سارنم بار بار چنجگار کو دیکھ رہی تھی، کسی کے بھی سنگیت کا چنجگار پہ کچھ اثر نہیں ہو رہا تھا۔ شہزادی سارنم چاہتی تھی چنجگار کچھ پل کے لیے اپنا دماغی توازن کھو دے تاکہ اس شیطان کو اس کے کیے کی سزا مل سکے۔ مجبورنہ شہزادی سارنم خود ہی الفاٹے کر سنگیت گانے والی لڑکیوں میں جا کر بیٹھ گئی۔ شہزادی سارنم جانتی تھی ایسے کرنے سے بادشاہ کی عزت خراب ہوگی، لیکن دوسری طرف وہ چنجگار جیسے شیطان سے سب کو بچانا چاہتی تھی۔ شہزادی سارنم نے سنگیت گانا شروع۔ بادشاہ اور ملکہ کو غصہ آیا، لیکن شہزادی سارنم کے جب 2 بول سنگیت کے سانے تو غصہ 1 سیکنڈ میں ختم ہو گیا۔
چنجیگار نے اپنی طاقت سے سب محل کے افراد کو شیطان بنا دیا۔ چنجیگار جانتا تھا شہزادی سارنم اسے مارنا چاہتی ہے، اسی لیے اس نے چالاکی سے محل میں موجود سب کو اپنے جیسا شیطان بنا دیا۔ شہزادی سارنم نے جب سنگیت گاتے ہوئے آنکھیں کھولی تو ڈر گئی۔ شہزادی سارنم نے چنجیگار کو آواز دی تو محل میں موجود سب افراد نے بک وقت اوہا کہا۔ شہزادی سارنم کے لیے اب چنجیگار کو پہچانا اور بھی مشکل ہو گیا تھا۔ شہزادی سارنم نے ہاتھ میں تلوار لی اور سب افراد کو دیکھنے لگی۔ پھر محل میں سب چنجیگار کی شکل کے افراد ہنسنے لگے۔ یہ سب شہزادی سارنم کی بے بسی پہ ہنس رہے تھے۔ تبھی شہزادی سارنم کو ایک ترکیب سوجی۔ شہزادی سارنم نے محل کی کھڑکیوں کے آگے لگے پردے گرا دیے۔ کھڑکی میں بھی سب چنجیگار کی شکل کے نظر آ رہے تھے، لیکن ایک چارہ ایسا نظر آیا جس کے سر پر سینگ نکلے ہوئے تھے۔ شہزادی سارنم دوڑتی ہوئی وہاں گئی، چنجیگار پہ تلوار سے حملہ کیا، لیکن چنجیگار بچ گیا۔ پھر شہزادی سارنم نے چنجیگار کا ہاتھ کاٹ دیا۔ چنجیگار نے غصے میں آ کر شہزادی سارنم کو زوردار دکھا دیا۔ شہزادی سارنم ہوا میں الفاڑتی ہوئی ایک دیوار سے جا ٹکرائی، پھر زمین پہ گر گئی۔ چنجیگار نے اپنا کٹا ہوا ہاتھ الفاٹے کر اپنے بازو کے ساتھ لگایا تو وہ جاڑ گیا۔ پھر چنجیگار شہزادی سارنم کی طرف بڑھنے لگا۔ شہزادی سارنم نے جلدی سے تلوار الفاٹے آئی اور ایک کلباری لیتے ہوئے چنجیگار کے سر پہ لگے سینگوں پہ مار دی۔ چنجیگار زور زور سے چیخنے لگا۔ محل میں موجود سب افراد شیطانی طاقت سے آزاد ہو رہے تھے، سب اپنے حقیقت وجود میں آگے تھے۔ چنجیگار زور زور سے درد بھری آواز سے چیختا رہا، پھر وہ کالے دھواں بن کر غائب ہو گیا۔ محل میں موجود سب نے شہزادی سارنم کی بائدی کی تعریف کی اور سنگیت کی بھی بہت تعریف کی۔ بادشاہ نے شہزادی سارنم کے لیے الگ سنگیت کی جگہ کا محل میں اہتمام کیا۔ شہزادی سارنم کا محل تمام شیطانی طاقتوں سے آزاد تھا۔